हेलो डियर व्यूअर्स, ग्रीटिंग्स फ्रॉम प्रोफेसर रॉबिन दाऊद एडवोकेट। आज मैं आपके सामने वीएन इनसाइट विद रॉबिन दाऊद के एक नए एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत हूँ। और जैसा कि हर दफ़ा प्रोग्राम के स्टार्ट पर बताया जाता है कि वीएन इनसाइट विद रॉबिन दाऊद आइजक टेलीविजन रावलपिंडी इस्लामाबाद सेंटर की प्राउड प्रेजेंटेशन है, जिसमें हमारा मकसद होता है ख़ास तौर पे हमारे जो नौजवान हैं, हमारे जो यंग प्रोफेशनल्स हैं, या तमाम वो लोग जिनका ताल्लुक़ लाइफ के किसी भी फील्ड से है और वो लाइफ में आगे ग्रो करना चाहते हैं, लाइफ में बिग ड्रीम्स रखते हैं, एम्बिशंस रखते हैं, तो ये प्रोग्राम उनके लिए एक अवेयरनेस का, गाइडेंस का रोल प्ले करता है। और जो लोग हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं वो ये बात जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम के ज़रिए से डिफरेंट एजुकेशनल थाट्स, इसके साथ साथ सोशल अवेयरनेस की थाट्स और इसके साथ साथ डिफरेंट इंटेलेक्चुअल मोटिवेशनल थाट्स जो हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं, जो कि यकीनी तौर पर हमारे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए लाइफ में सीखने का ज़रिया बनते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि सीखने का प्रोसेस जो होता है, सीखने का अमल जो होता है लाइफ में जारी व सारी रहता है और इंसान जो है वो इस प्रोसेस का हिस्सा रहता है, ग्रोथ हासिल करता है सीखने के साथ साथ। और बीइंग द होस्ट ऑफ दिस प्रोग्राम, मेरा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरपूर है जब खुदा हमें ऐसे मौके फराहम करता है कि हम अपनी सलाहियत के ज़रिए से, अपनी काबिलियत के ज़रिए से, अपने नॉलेज के ज़रिए से खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं और बहुत सारी ज़िंदगियों के लिए सीखने का ज़रिया बनते हैं। तो आप जैसा कि जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम के ज़रिए से डिफरेंट इसमें कंटेंट्स जो हैं, डिफरेंट टॉपिक्स, डिफरेंट थॉट्स जो है वो शेयर करते हैं। समटाइम्स हम जो है वो जर्नल थॉट्स शेयर करते हैं, सोशल थॉट्स शेयर करते हैं, एजुकेशन की थॉट्स, और इसके साथ साथ जो है वो समटाइम्स डिफरेंट जो रिनाउंड राइटर्स और स्पीकर्स होते हैं उनकी बुक्स जो हैं वो आपके साथ इंट्रोड्यूस करवाते हैं, जिसमें मतलब डिफरेंट इन्फ्लुएंशियल मोटिवेशनल थॉट्स जो हैं वो हमारे लिए सीखने का ज़रिया बनती हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है माय डियर व्यूअर्स, वो है बेसिकली तौर पर, ख़ास तौर पर हमारे जो यंगस्टर्स हैं, मतलब वो सब स्टूडेंट्स जो लाइफ में अपनी फ्यूचर अपॉर्चुनिटीज़ जो है उसको हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए कि जब हम सोचते हैं बेसिकली तौर पर, ख़ास तौर पर जब हम इवन स्कूल एज से ही मतलब सोचते हैं कि हमें फ्यूचर में क्या बनना है, और फिर जैसे जैसे फिर हम कॉलेज में जाते हैं, यूनिवर्सिटीज़ में, और डिफरेंट मतलब लोगों से ओपिनियन लेते हैं, और इसके साथ साथ इंटरनेट के ज़रिए से देखते हैं कि आजकल के लेटेस्ट ट्रेंड्स क्या हैं, तो उसके मुताबिक हमें करियर्स को या करियर की किन अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं उनको हासिल करने की ज़रूरत है। मसलन कई लोग जो हैं वो फ्यूचर में बिज़नेस करना चाहते हैं, वो कई लोग जो हैं वो किसी सर्विसेज के सेक्टर में जाते हैं, कई लोग जॉब्स करते हैं। तो ये तीन मुख्तलिफ ज़राए होते हैं जिनको हम सोर्सेज ऑफ इनकम कहते हैं। मसलन बिज़नेस जो है वो आप किसी प्रोडक्ट के ज़रिए से करते हैं, दोनों में डिफरेंस ये है मसलन बिज़नेस और सर्विसेज में, कि बिज़नेस जो है उसमें आप अपनी कोई बनाई हुई प्रोडक्ट को सेल करते हैं या किसी की प्रोडक्ट को ला के जो है वो सेल करते हैं और उसमें से प्रॉफिट हासिल करते हैं। और जो सर्विसेज हैं बेसिकली तौर पर, सर्विसेज जो हैं वो उसमें आप कोई प्रोडक्ट नहीं सेल करते, लेकिन आप अपनी सर्विस जो है उसको सेल करते हैं। मसलन आप एक आईटी स्पेशलिस्ट हैं, आप वेबसाइट्स बना सकते हैं, आप कोई ऐप्स बना सकते हैं, आप कोई ग्राफिक्स का काम कर सकते हैं। ये आईटी की डिफरेंट स्किल्स हैं। और इसी तरह जो डॉक्टर है वो भी एक स्किल है, मतलब जिसमें वो अपनी सर्विसेज को सेल करता है, मेडिकल की सर्विसेज को। इसी तरह कोई आई स्पेशलिस्ट है, कोई लॉयर है, कोई टीचर है, तो ये सब लोग वो हैं। और इसी तरह के मुख्तलिफ लोग जो मतलब अपनी सर्विसेज को दे के और उसके बस जो है वो रिवॉर्ड हासिल करते हैं, फाइनेंशियल रिवॉर्ड। तो इसको हम जो है सर्विसेज का सेक्टर कहते हैं। और उसके बाद तीसरा जो सेक्टर होता है वो जॉब्स का सेक्टर होता है जी। जॉब्स पे जो है वो डिवाइडेड होती हैं, गवर्नमेंट जॉब में या प्राइवेट जॉब्स में। और जॉब्स में भी कोई भी पर्सन जो है वो मतलब डायरेक्टली अपनी स्किल, आई मीन टू से, किसी अपने क्लाइंट को नहीं देता, वो जिसके लिए काम करता है अपना एम्प्लॉयर कहते हैं, उस एम्प्लॉयर को वो अपनी स्किल देता है बेसिकली तौर पर। यानी कि स्किल्स जो डायरेक्टली स्किल्स हैं उसमें आप अपना काम, अपनी स्किल्स का कोई काम करते हैं, अपने क्लाइंट को सर्विस देते हैं। लेकिन जॉब में आप किसी के लिए काम कर रहे होते हैं बेसिकली तौर पे, और वहाँ पे जॉब करके आप मंथ बाद उसकी सैलरी जो है, सैलरी या कमीशन या दोनों में से कोई भी जो ऑप्शन होता है वो लेते हैं। तो ये डिफरेंट मेथड्स होते हैं। अब सवाल ये होता है सबसे पहले कि हमें क्या करियर जो है उसको अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। मसलन हम लोग
ایون آج کل کی ایجوکیشن بھی پروفیشن بیسڈ بن چکی ہے کہ سب سے پہلے یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ کون سا پروفیشن جو ہے وہ سب سے زیادہ کلکنگ پروفیشن ہے، یعنی کہ جو ہمیں ہائی پے کر سکتا ہے. مثلا اب وہ والا ٹائم نہیں ہے کہ ہم ایجوکیشن جسٹ اپنے انٹرسٹ کے لیے، بہت کم شاید 1% لوگ ہوں گے جو ڈفرینٹ ڈگریز کو صرف اپنے تسکین کے لیے، اپنے شوق کے لیے کرتے ہیں. تو میجورٹی ہمیں 90% سے بھی زیادہ لوگ وہ ملتے ہیں جو اپنے پروفیشن کو لائک مائنڈ میں رکھ کے کہ ہمیں فیوچر میں اس کے عوض فائنینشیل ارننگ کیا ہو سکتی ہے، جابس کون سی اچھی مل سکتی ہیں، ہم اس کے عوض اچھا بزنس کیسے کر سکتے ہیں، ہم اچھے لائر کیسے بن سکتے ہیں، ہم اچھے ڈاکٹر کس طرح بن سکتے ہیں. تو یہ چیزیں مختلف مائنڈ میں رکھی جاتی ہیں. ہم اکثر لوگوں سے مشورہ بھی لیتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے اساتذہ سے مشورہ کرتے ہیں، اپنے بڑوں سے مشورہ کرتے ہیں، یا جو لوگ اس فیلڈ میں سے گزرے ہوتے ہیں، یا پھر ہم کسی سے انسپائر ہوتے ہیں. مثلا ہم کسی کو دیکھتے ہیں کہ فلاں شخص جو ہے وہ میڈیکل فیلڈ میں بہت زیادہ کامیاب ہے، یا کوئی سی ایس پی آفسر ہے اس کو دیکھتے ہیں تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم بھی ایسے ہی بنیں. تو یہ مختلف فیکٹر ہوتے ہیں. لیکن ہمیں جب آپ خاص طور پر آج کا ہمارا جو موضوع بھی ہے وہ یہی ہے بیسیکلی طور پر کہ ہمیں رائٹ کریئر یا رائٹ پروفیشن جو ہے وہ ہم کیسے اڈاپٹ کر سکتے ہیں. ہاؤ وی کین اڈاپٹ رائٹ پروفیشن، کن پوائنٹس کو ہمیں مائنڈ میں رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ مرحلہ ہوتا ہے. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب تک ہم مطلب اپنے مائنڈ کو اس طرف سوچتے نہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، تو پھر جسٹ جو ہے وہ پڑھتے جاتے ہیں، یا پھر پڑھتے بھی نہیں ہیں کئی لوگ، تو مطلب کسی رزلٹ پہ نہیں پہنچتے. تو ہر چیز کا رزلٹ ہونا ضروری ہوتا ہے. ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی بھی کام جو ہے وہ رزلٹ لیس ہونا جو ہوتا ہے وہ اس کے اندر سے میننگ جو ہوتا ہے وہ اس کو ختم کر دیتا ہے. سو دیٹ از وائی اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ سب، خاص طور پر جو ینگسٹرس ہیں وہ بھی، اور والدین جو ہیں وہ بھی اپنے بچوں کے مستقبل کے کریئرس کے حوالے سے ضرور ان کو فرینڈلی جو ہے وہ گائیڈ کریں. اگر مطلب سم ٹائمس اس طرح ہوتا ہے کہ والدین جو ہیں وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، ویل اٹس نو پرابلم، تو آپ اپنے مینٹورس جو ہیں، اپنے اساتذہ جو ہیں ان سے مشورہ کریں. پھر آپ جو سا فیلڈ اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان لوگوں سے بھی ضرور آپ مشورہ کریں کہ آپ کو مطلب اس میں کیا اسکوپ ہے، اس کے لیے آپ کو کیا اسٹریٹجیز اڈاپٹ کرنی چاہیے. تو ہم سیکھیں گے آج کہ کن پوائنٹس کو آپ کو مائنڈ میں رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے جب آپ پروفیشن کو چوز کرنا چاہتے ہیں. کہ کیا آپ ایک بزنس مین بننا چاہتے ہیں، آپ سروسز کو، جابس کو، گورنمنٹ جابس کو، یا مطلب ابراڈ جانا چاہتے ہیں، کیا ڈفرینٹ چیزیں اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ کو ان ایلیمنٹس کو مائنڈ میں رکھنے کی ضرورت ہے. تو چوائس آف کریئرس آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ ہم کیسے کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز جو اس پوائنٹ آف ویو سے اہم ہے کہ چوائس آف کریئر میں، وہ آپ کا ایپٹیچیوڈ ہوتا ہے. ایپٹیچیوڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کا انٹرسٹ، آپ کی دلچسپی جو ہے وہ کس شعبے میں ہے. مثلا ہم کبھی کئی لوگ ہوتے ہیں وہ ٹیکنیکل فیلڈ کے ہوتے ہیں. مثلا ہم عام لائف میں بھی دیکھتے ہیں کہ کئی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ میتھمیٹکس میں بہت اچھے ہوتے ہیں لیکن وہ سائنسز کے سبجیکٹس میں ویک ہوتے ہیں، یا تھیوری کے سبجیکٹ میں ویک ہوتے ہیں. اسی طرح کئی اسٹوڈنٹس ایسے ہوتے ہیں جو تھیوری کے سبجیکٹس میں بہت اچھے ہوتے ہیں لیکن وہ میتھمیٹکس میں ویک ہوتے ہیں. تو مطلب اس کے ساتھ ساتھ مطلب اساتذہ کی بھی ایک آبزرویشن ہوتی ہے. مثال کے طور پر کہ کوئی پرسن جو ہے وہ ایک اچھا اسپورٹس مین ہے، ایک اچھا سنگر ہے، ایک اچھا میوزیشین ہے، ایک اچھا مطلب وہ کوئی بھی ایک اچھی اسپیچ کر سکتا ہے، ایک اچھا مطلب اسپورٹس مین بن سکتا ہے، یا کوئی بھی چیز جو ہے وہ اڈاپٹ کر سکتا ہے. تو اساتذہ کو بھی چاہیے کہ اپنے جو شاگرد ہوتے ہیں ان کو گائیڈ کریں کہ یہ آپ فیوچر میں مطلب اپنی اسکل کو کس پرپز کے لیے یوٹیلائز کر سکتے ہیں. اور آپ کا جو ایپٹیچیوڈ ہے مثال کے طور پر، کیا وہ کسی ٹیکنیکل شعبے کے لیے، یا آپ کا ایپٹیچیوڈ جو ہے وہ کسی سائنسی چیز کی طرف آپ کا رجحان زیادہ ہے. آپ کا رجحان جو ہے وہ مطلب قانون کے پڑھنے میں، یا اس کو دلچسپی رکھنے میں، یا مطلب کرنٹ افیئرس پہ، یا جس چیز میں بھی ہے. مثال کے طور میوزک میں ہے تو آپ ایک میوزک کی بھی پوری ایک ڈگری ہوتی ہے. آپ کا انٹرسٹ اگر کمپیوٹر کی چیزوں میں، آئی ٹی کی پوری ڈگری ہوتی ہے، تو اسی کو ایک کریئر پاتھ بنا کے تو آپ لے کے چل سکتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز جو ضروری ہوتی ہے کریئرس کی چوائس میں وہ آپ کا ایپٹیچیوڈ جس کو ہم کہتے ہیں، یعنی کہ آپ کا رجحان، آپ کا ذہنی جو جھکاؤ ہے وہ کس طرف ہے. اس چیز کو ضرور آپ مائنڈ میں رکھیں جب آپ اپنے کریئرس کو چوز کرنے کی بات کرتے ہیں. بیکاز کہ یہ ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ جو بار بار آپ چینج نہیں کر سکتے، کیونکہ لائف آلریڈی بڑی مختصر سی ہوتی ہے، چند سالوں کی زندگی ہے. اس میں اگر ہم صرف ایکسپیریمنٹس کرتے رہیں گے تو وی ول ریچ نو ویئر.
तो एक ही करियर को आप अडॉप्ट करके तो आप आगे कैसे जो है वो ग्रोथ हासिल कर सकते हैं। तो फर्स्ट थिंग एप्टीट्यूड। सेकंड पॉइंट क्या होना चाहिए जब आप करियर को चूज़ करने की बात करते हैं? सेकंड पॉइंट शुड बी, दूसरी पॉइंट ये है कि हमें मतलब उस डिग्री को, ज़ाहिर है कि आप कोई भी अगर शोबे में आगे जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एजुकेशन हासिल करनी पड़ेगी, या आपको कोई वोकेशनल ट्रेनिंग हासिल करनी पड़ेगी, या आपको कोई भी मतलब ऐसा काम जो है वो करने की ज़रूरत होती है। तो आप अपने माली ज़राए जो हैं वो देखेंगे कैसे जनरेट कर सकते हैं एक रियलिस्टिक अप्रोच के साथ। मिसाल के तौर पर आप अगर डॉक्टर बनना चाहते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, मैं सिर्फ जस्ट एक शोबे की बात कर रहा हूँ। तो डॉक्टर ज़ाहिर है कि अगर आप प्राइवेट एजुकेशन के साथ बनेंगे तो फिर ये तो इट इज़ टू एक्सपेंसिव। तो हमें फिर ये देखना है कि सबसे पहले लोग क्या करते हैं, उसके लिए एक टेस्ट होता है, एंट्री टेस्ट जो होता है मिसाल के तौर पर, जो जिसको हम बेसिकली MD कैट का टेस्ट कहते हैं। मैं जस्ट आपको एक एग्जांपल के साथ ये प्रूव करना चाहता हूँ। तो वो टेस्ट आपको पास करना पड़ता है जिसमें आपके मैट्रिकुलेशन के एग्ज़ाम भी काउंट होते हैं, और इसके साथ साथ फिर आप जो MD कैट का टेस्ट देते हैं वो भी आपको पास करना पड़ता है। आपके FSC के जो मार्क्स हैं वो भी काउंट होते हैं, और देन मेरिट बनता है कि आप अगर मेरिट पे आ जाते हैं। बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो मेरिट के ऊपर तो बिल्कुल ना होने के बराबर, ज़ाहिर गवर्नमेंट की वो फीसें होती हैं, तो फिर आप क्वालिफाई अगर करते हैं तो फिर आपको जाना चाहिए। लेकिन अगर आप मेरिट पर नहीं आते फिर ज़ाहिर है कि इसकी लाखों में फीसें हैं, तो फिर अगर आप उसमें, तो फिर ज़रूरी ये है कि आप इतनी मेहनत करें कि मेहनत करके मैट्रिक के साइंस के नंबर्स के साथ आप अच्छे मार्क्स लें, 90% से ज़्यादा नंबर आप मैट्रिक में लें। FSC में भी इसी तरह मेहनत करके आप मेडिकल के सब्जेक्ट रखें, 90% से अबव मार्क्स हासिल करें। MD कैट की तैयारी करें, और उसमें भी आप मतलब क्योंकि ज़ाहिर है एक एक नंबर का कंपटीशन होता है, पूरे प्रोविंस से होती हैं, पूरे सिटीज़ में मतलब बहुत कंपटीशन होता है। तो फिर आप जो है वो क्वालिफाई कर सकते हैं MBBS की डिग्री के लिए कि आप मेरिट पे आ सकते हैं, और फिर आपका एक्सपेंस ज़्यादा नहीं होगा, और फिर आप जो है वो मेरिट पे एजुकेशन हासिल करते रहते हैं। 5 इयर्स का MBBS करेंगे, हाउस जॉब करेंगे, उसके बाद फिर आपको लाइसेंस मिलता है, मतलब ये जो मेडिकल काउंसिल होती है इसकी तरफ से, कि अब मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल की तरफ से, कि आप बतौर डॉक्टर जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं, या गवर्नमेंट जॉब अप्लाई कर सकते हैं, प्राइवेट जॉब, या अपना क्लिनिक कराने का, मतलब कोई भी चीज़ होती है। इसी तरह मेडिकल के डिफरेंट 15-16 प्रोफेशन होते हैं। तो एक बात तो ये है कि एप्टीट्यूड जब आपके पास होता है तो उसके साथ फिर आपको अपने जो वसाइल हैं उनको भी देखना है कि अगर आपने डॉक्टर ही बनना है तो फिर ज़्यादा आपके पास अगर इतने वसाइल नहीं हैं तो फिर आप कैसे मतलब इस बात को लेकर चलेंगे, और आपके पास फिर सब्स्टिट्यूट में क्या क्या ऑप्शंस मौजूद हैं। कि अगर आपके पास एज अ फर्स्ट ऑप्शन आप एक MBBS डॉक्टर बनना चाहते हैं तो उसके लिए अब आप मेरिट पे भी नहीं आए और आपका वसाइल भी नहीं है, तो एज अ सेकंड सब्स्टिट्यूट अब आपके पास क्या होना चाहिए। अब होता क्या है, मिसाल के तौर पर स्टूडेंट, मैंने चूँकि एक तवील अरसा टीचिंग में भी गुजारा, स्टूडेंट्स जो हैं मैट्रिक के बाद FSC मिसाल के तौर पर वो किसी और शोबे में करते हैं, ग्रेजुएशन किसी और फील्ड में करते हैं, और मास्टर किसी और शोबे में करते हैं। मतलब उनको खुद ही पता नहीं होता उन्होंने करना क्या है, दे रीच नो वेयर। बस जिस दौरान में वो इंटर कर रहे होते हैं इस दौरान में फिर उनका माइंड चेंज हो जाता है कि यार ये तो बहुत मुश्किल है, या इसका कोई स्कोप नहीं है। बहुत सारे लोगों की नेगेटिव बातों में आ जाती हैं। ग्रेजुएशन में लाइन चेंज की, उधर से IT में चले गए, फिर उस देखा कि यार पाकिस्तान में तो IT का स्कोप भी नहीं है, तो फिर हमें जो है वो अपनी लाइन चेंज करके मास्टर में फिर किसी और शोबे में चले गए। तो फिर उसका रिजल्ट ये निकलता है कि ज़िंदगी के सारे साल जो आपने मेहनत की ये वेस्ट हो गए। तो तीसरा पॉइंट जो है वो ये है कि एक डायरेक्शन रखें। फर्स्ट पॉइंट था एप्टीट्यूड, सेकंड अपने वसाइल, और तीसरी चीज़ ये है कि आप अपना जो फोकस है वो एक तरफ आपका होना चाहिए, वन साइडेड फोकस। अगर आप कभी ज़ाहिर है कि जिस तरह मैं अक्सर एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप एक ट्रैवल पर जा रहे हैं, सफ़र पर जा रहे हैं, कभी आप दाएं मुड़ेंगे, फिर आप सीधे चले जाएंगे, फिर बाएं मुड़ जाएंगे, और फिर जो है वो आप फिर रिवर्स हो गए वापस, यू विल रीच नो वेयर। लेकिन अगर आपकी डेस्टिनेशन क्लियर है, बेशक आपने कितनी दूर भी जाना है तो, लेकिन आपकी मंजिल आपके सामने है, तो फिर आप जो है बेशक थोड़ा सा देर से पहुंचेंगे लेकिन पहुंच जाएंगे। अदरवाइज़ क्या होगा, आप इधर ही घूमते रहेंगे अपनी सराउंडिंग में, एंड यू विल रीच नो वेयर एट द एंड, बिकॉज के आपने अपनी मंजिल का तयन नहीं किया हुआ, आपका एक फोकस नहीं है। तो जब तक आपका फोकस नहीं, इसकी मिसाल हम आम लाइफ से भी लेते हैं। मसलन हम लोग ड्राइव कर रहे होते हैं, मोबाइल भी साथ साथ यूज़ करते हैं। अब क्या होता है, अक्सर खुदा न खासा हादसात होते हैं, बिकॉज
کہ ہمارا دھیان کہیں اور ہوتا ہے. ہم بیٹھے اسی جگہ کلاس میں بھی ہم لیکچر سن رہے ہوتے ہیں, ٹیچر پڑھا رہا ہے, ہمارا دھیان کہیں اور ہوتا ہے. ہم موبائل فون یوز کر رہے ہوتے ہیں, ساتھ گھروں کی بات سن رہے ہوتے ہیں, نہ ادھر کی بات سنتے ہیں نہ ادھر کی بات. تو ہم لوگ تو فوکس از ویری امپورٹنٹ ہے. تو جو بھی کام کریں پورے فوکس, پورے دھیان کے ساتھ, پورے مائنڈ کے ساتھ کریں. اگر آپ پورے فوکس, مائنڈ اور دھیان کے ساتھ ایک کام نہیں کرتے تو اس کا رزلٹ جو ہوتا ہے وہ ایک پازیٹیو صورت میں کسی صورت نہیں نکل سکتا. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ فورتھ پوائنٹ جو ہے کہ آپ کو اپنی اسیسمنٹ کرنا ضروری ہے. اسیسمنٹ یا ایویلیویشن جس کو ہم کہتے ہیں, کہ آپ کو اپنی اسیسمنٹ ہونی چاہیے بیسکلی طور پر کہ آپ کتنے ذہین ہیں, آپ کتنے ہارڈ ورکنگ ہیں, آپ کا اسٹڈی آورس کتنے, آپ میکسیمم کتنی زیادہ دیر جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. آپ اگر پڑھیں گے تو کیا جس پروفیشن کے لیے آپ اپنے آپ کو تیار کریں آپ اس میں اپنے آپ کو ڈال پائیں گے کہ نہیں پائیں گے. پھر آپ کے مطلب جو وسائل, وقت, آپ کی مطلب دیگر مصروفیات, آپ کا خاندانی ماحول, آپ کا معاشرتی ماحول, یہ مختلف چیزیں ہوتی ہیں بیسکلی طور پر جس کو ہم اسیسمنٹ کرتے ہیں, جس کی ہم ایویلیویشن کرتے ہیں. اور اس ایویلیویشن کو بعد پھر ہم جو ہے اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ آیا کہ ہمارے جو گولز ہیں, ہمارے جو منزل جس کو ہم نے جس کا تعین کر رکھا ہے, کیا وہ اس کے ساتھ میچ کرتا بھی ہے یا نہیں کرتا. تو ان فیکٹرز کو بھی سیلف اسیسمنٹ, سیلف اپریزل یا سیلف ایویلیویشن بڑی ضروری چیز ہوتی ہے. جب آپ اپنا کریئر کی چوائس کرتے ہیں تو بڑے دھیان کے ساتھ ہم نے اپنے آپ کو جو ہے وہ اسیس کرنا ضروری ہوتا ہے. اور اسیسمنٹ کے لیے میں نے بتایا کہ کن کن فیکٹرز کو آپ کو مائنڈ میں رکھنا ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنے ان گولز کو اچیو کر سکتے ہیں, حاصل کر سکتے ہیں. اس کے بعد پانچویں بات یہ ہے کہ آپ کو ماڈرن ٹرینڈس جو ہیں اس کے بارے میں آگاہی ہونی چاہیے. مثلاً پرانے ٹائموں میں صرف ہم کہتے تھے کہ انجینئرنگ اور میڈیکل دو شعبے ہوتے تھے, اس کے علاوہ باقی ظاہر ہے آرٹس میں ٹوٹلی جو ہے تو پری میڈیکل اور پری انجینئرنگ دو شعبے ہوتے تھے. تو اس وقت کے ٹرینڈ میں مطلب آج سے اگر آپ 25-30 سال پہلے چلے جائیں مثال کے طور پہ, لیکن اب کے مطابق اگر دیکھیں تو اب تو بہت سارے نئی جدت آ گئی ہے, بہت سارے نئے ٹرینڈس آ گئے ہیں. مثلاً آج کل کے شعبے کے مطابق اب سائنس اٹس سیلف اتنی ملٹی ڈائیورسٹیڈ ہو چکی ہے, ڈائیورسٹی اتنی زیادہ آ چکی ہے اس کے اندر کہ اب ہمیں سائنس کا بھی کون سا فیلڈ جو ہے اس کو اڈاپٹ کرنا ہے. مثلاً آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جو ہے, میں نے پچھلے دنوں ایک پروگرام کیا تھا آپ کے ساتھ اسکلس کے اوپر کہ کون سی اسکلس جو ہے اس کو اڈاپٹ کرنا ہے. تو ماڈرن ٹرینڈ جو ہے اس کو بھی آپ مائنڈ میں رکھیں کہ کیا اس کا انٹرنیشنل اسکوپ کتنا ہے. صرف پاکستان کے اندر کا اسکوپ نہ دیکھیں. ظاہر سب سے پہلی چیز تو آپ نے اپنا ٹرینڈ اپنے ملک کے مطابق ہی دیکھنا ہے کہ جاب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے فیوچر اپنا ادھر ہی بلڈ اپ کرنا ہے, لیکن لائف کی کسی اسٹیج پہ اگر آپ کو موو کرنا پڑے تو کیا یہ آپ کی اسکل جو ہے انٹرنیشنل طور پر بھی ایکسیپٹیبل ہوگی, یہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی کہ آپ دنیا کے کسی بھی خطے میں جا کے اپنی جو اسکلس ہے اس کے ذریعے سے جو ہے وہ ارن کر سکیں, اپنی فیملی جو ہے اس کو رن کر سکیں. تو ماڈرن ٹرینڈس کا جو ہے کیونکہ اب دنیا جو ہے میں ہمیشہ کہتا ہوں بارڈر لیس ہو گئی ہے. جب سے گلوبل ولیج بنا ہے تو انٹرنیٹ کے ذریعے سے آپ پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹ ہیں, آپ کسی بھی اپرچونیٹی کے بارے میں جان سکتے ہیں. تو مثلاً آج کے سبجیکٹس میں روبوٹکس, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور اس کے ساتھ ساتھ آئی ٹی سے ریلیٹڈ اٹ سیلف بہت سارے ایسے سبجیکٹس آ گئے ہیں کہ جو تو مطلب ماڈرن ٹرینڈس کے مطابق آپ اپنی چوائس کریں کہ آپ کا جو کریئر فیوچر میں جس طرف آپ بلڈ اپ کرنا چاہ رہے ہیں تو کیا اس کی فیوچر ڈیمانڈ جو ہے وہ کیا ہوگی, اور اس کو آپ اس میں آپ کتنا گرو جو ہے وہ میکسیمم کر سکتے ہیں. باقی لوگ کہتے ہیں نا, وہ سیانے کہتے ہیں کہ دوڑ تو اپنی ہوتی ہے, دوڑ میں سارے لوگ دوڑتے ہیں, لیکن کئی جو ہے اس میں ونر ہوتے ہیں, کئی سیکنڈ پوزیشن پہ آتے ہیں اور کئی بالکل لاسٹ پہ, اور کئی دوڑ سے پہلے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو دوڑ اپنی ہوتی ہے, لیکن ایٹ لیسٹ ہم ماڈرن ٹرینڈس کے مطابق اپنے آپ کو لے کے چلیں. اس کے بعد چھٹی بات جو ہوتی ہے, آپ اپنا جو وقت ہے آپ کے پاس کتنا ٹائم اویلیبل ہے. آپ کو مثلاً سم ٹائمس یہ ہوتا ہے کہ مطلب آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر خاندانی ذمہ داریاں کہتے ہیں بس جلدی پڑنے والی ہیں, یا آپ کے پاس اتنا زیادہ وقت نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ اتنے سال لگا کے. تو آج کل یہی کوشش کی جاتی ہے کہ مطلب ضرورت, چونکہ معاشی مسائل ہیں, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, تو جلد از جلد جو ہے وہ بچہ جو ہوتا ہے وہ اپنی ایجوکیشن کو پورا کر کے تو اپنے والدین کے ساتھ جو فائنینشیل سورسز ہے اس میں ہاتھ بٹا سکے. تو آپ کے پاس وقت کتنے ہیں؟ اگر تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے خاندانی وسائل, مالی مسائل اتنے ہیں کہ آپ جو ہے وہ
بالکل کمپلیٹ فوکس صرف اپنی ایجوکیشن پہ کریں تو پھر جو ہے پھر اٹس ناٹ اے بگ پرابلم. پھر آپ اپنا پورا فوکس جو ہے وہ اپنی ایجوکیشن پہ یا اپنے ووکیشنس کی جو لرننگ ہوتی ہے اس کے اوپر کر کے تو پھر آپ جو ہے وہ اپنے کریئر کو چوز کر سکتے ہیں, اور یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہوتا ہے. لیکن آپ دوسری طرف یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مطلب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے فیملی سچویشنس کے اکارڈنگلی فائنینسز کی سچویشن ایسی نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ لمبی ڈگری کر سکیں 5 6 7 سال کے لیے, اور آپ کے پاس وسائل بھی لمیٹیڈ ہیں, تو دین وی شوڈ ناٹ اڈاپٹ فار دیٹ. پھر یہاں تو ہمیں اس کے لیے خود کوئی پارٹ ٹائم جاب کرنی چاہیے, اپنی کچھ سیونگ کریں اور اپنی فیسیں ساتھ ساتھ پے کر کے. میں بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو جن کے والدین جو ہیں ان کی تعلیم کو جو تعلیم وہ حاصل کرنا چاہتے تھے اس کو افورڈ نہیں کر سکتے تھے, لیکن ان کا شوق تھا. مثلا میں وکالت کے شعبے سے ہوں, تو میں بہت سارے مطلب ایسے اپنے مطلب لوگ جانتا ہوں کہ جنہوں نے محنت کی, اپنے اسٹڈی کے ساتھ پارٹ ٹائم جابس کر کے اپنی فیسز جو ہیں اس کو پے کیا, اور اس کے بعد پھر کچھ والدین نے ہیلپ کیا, کچھ جو ہے انہوں نے اپنی محنت سے اسکالرشپس حاصل کی, اور اس طرح پھر جو ہے وہ اپنی اس جگہ تک اس مقام تک پہنچے جو انہوں نے لائف میں ایک اسٹیٹس حاصل کیا, لائف میں ایک پوزیشن یا مقام حاصل کیا. تو اپنے مقام کو یا اپنے گول کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اسی طرح اگر آپ بہت سارے سی ایس پی آفیسرس کو دیکھیں, ان کا تعلق میجورٹی کا تعلق جو ہوتا ہے بہت ہمبل فیملی سے ہوتا ہے, بہت آئی مین کہ پور فیملی سے یا میڈیوکر فیملی سے ہوتا ہے, اور لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمارا گول تھا صرف کہ ہم نے دن رات محنت کی, اور دن رات محنت کر کے ہم لائف میں آج اس مقام پر پہنچے ہیں کہ ہم نے مطلب ان کے اوپر نہ صرف وہ خود فخر محسوس کرتے ہیں, ان کے اساتذہ فخر کرتے ہیں, ان کے والدین, ان کا معاشرہ, ان کی کمیونٹی, مطلب سب لوگ جو ہوتے ہیں وہ ان کے اوپر, ان کا ملک بھی فخر کرتا ہے. تو اس وجہ سے جب آپ ایک رول ماڈل بننا چاہتے ہیں, لیکن پرابلم یہ ہوتا ہے ڈیئر ویورس کہ ہم لوگ محنت بھی نہیں کرنا چاہتے. یہ ایک سچ ہے کہ ہم لوگ بس شارٹ کٹس چاہتے ہیں, بس جلدی سے ہمیں کوئی شارٹ کٹ سے کوئی رستہ مل جائے. تو لائف کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا کہ بس اب راتوں رات مطلب ہمیں کوئی لاٹری نکل آئے, راتوں رات ہم کوئی امیر بن جائیں, راتوں رات ہمیں کوئی عہدہ مل جائے. تو ایسا نہیں ہوتا, لائف کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. اس میں آپ کو پراپر ایک بات پہ آ کے اور پھر آپ کو جو ہے نا تو, لیکن یہ مطلب اگر ہم اس تھنکنگ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو کبھی کبھار ہم اس تھنکنگ سے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں, لیکن پھر ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے, پھر ہمیں ریورس جانا پڑتا ہے. تو ریورس جا کے پھر ہم ایک پراپر پاتھ کے ساتھ جو ہے اپنے گولس کو حاصل کرنے کی طرف جاتے ہیں. تو اس لیے بہتر ہی ہوتا ہے کہ ہم پہلے سے اس قدر حقیقت پسند ہوں کہ ہم لائف کی ان ریالٹیز کو جتنی جلدی ہو سکے سمجھ جائیں. اگر ہم نہ سمجھ سکیں گے تو پھر ظاہر ہے کہ ہمیں لائف میں اسٹرگل اور سفر کرنا پڑے گا. اس کے بعد 7ویں چیز جو امپورٹنٹ ہے اس میں 7th پوائنٹ ہے کہ آپ ڈفرینٹ ایکسپرٹس مینٹور سے ملیں, ان سے سجیشنس لیں جب کریئر کی چوائس کرنا چاہتے ہیں. انٹرنیٹ کی ڈفرینٹ ویب سائٹس کو دیکھیں اور مطلب کیا ماڈرن ٹرینڈس ہیں, لیکن صرف انٹرنیٹ پریکٹیکل گراؤنڈس پر بھی آپ مطلب ان لوگوں سے جو لائف میں کامیاب ہیں. آپ اگر ایک بزنس مین بننا چاہتے ہیں آپ بزنس مین سے ملیں, آپ سی ایس پی بننا چاہتے ہیں آپ سی ایس پی سے ملیں, ٹائم لیں, ان کے ساتھ ڈسکشن کریں کہ لائف میں ہمیں کیا اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے. میرا شوق ہے, آپ آرمی آفیسر بننا چاہتے ہیں, آپ ایک ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں, اور اسی طرح پھر آپ اپنے اساتذہ سے, اپنے والدین سے, بڑوں سے, اور مطلب وہ سب لوگ جو آپ کو رہنمائی کر سکتے ہیں تو ان سے ضرور رہنمائی لیں. اور یہ رہنمائی جو ہوتی ہے وہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوتی ہے کہ آپ کو لائف میں آپ کے جو گولس ہیں جن تک آپ پہنچنا چاہتے ہیں تو اس گائیڈنس کی روشنی میں آپ جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اسی طرح 8ویں چیز جو ہے نمبر 8 پوائنٹ جو ہے وہ آپ اب مارکیٹس جو ہوتی ہیں مارکیٹ کی ایویلیویشن بھی کریں کہ مارکیٹ ایویلیویشن یا ماڈرن ٹرینڈ آبزرویشنس اور انڈسٹریز جو ہوتی ہیں مطلب یہ آپ کو مطلب کیا آؤٹ پٹ جو ہے وہ پروڈیوس کر رہی ہیں. تو یہ اس کے اکارڈنگلی بھی ضروری ہوتا ہے کہ آپ مارکیٹ سروے اور مارکیٹ ریسرچ جو ہے یہ بھی کرنا ضروری ہوتا ہے کہ آپ کی یہ ڈگری ایجوکیشن ووکیشنس جو ہیں یہ آپ کو کیا آؤٹ پٹ جو ہے وہ پروڈیوس کر سکتی ہے. اور اسی طرح مطلب یہ کہ آپ جو فیلڈ اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں اس فیلڈ کی پراپر ٹریننگ حاصل کریں. صرف ڈگریز کرنے سے آپ جو ہے مثلاً نہیں اس مقام تک پہنچ سکیں گے. مثلاً اگر آپ کوئی آئی ٹی ایکسپرٹ بننا چاہتے ہیں تو صرف بکش لینگویج جو ہوتا ہے وہ کافی نہیں ہوتا, آپ کو پریکٹیکلی مثلاً کوئی جاب بھی ساتھ کرنی چاہیے. آئی مین تو بیسک کوئی اسے
इससे क्या होगा कि आपको इन एजुकेशन सर्विस जो है वो हासिल हो जाएगी। मसलन अगर आप लॉयर बनना चाहते हैं तो आपको बेशक इवनिंग टाइम में किसी एक्सपीरियंस पर्सन के साथ जो है वो प्रैक्टिस करनी चाहिए कुछ टाइम जो है, यहाँ कभी कभार जो है वो प्रैक्टिस में साथ जाना चाहिए ताकि आप जो है वो प्रॉपर लर्निंग जो है वो कर सकें। तो प्रैक्टिस मेक्स द मैन परफेक्ट। जितना आप उस पर ग्रिप हासिल करेंगे उतनी कमांड आपकी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। और आखिरी बात जो है वो ये है कि कभी भी जो है वो अनरियलिस्टिक डिसीजंस ना करें। हम लोग कभी कभार लाइफ में अनरियलिस्टिक या गैर हकीकत पसंद ऐसे फैसले कर लेते हैं कि जो हमारी मतलब किसी भी तौर पर हमारी थिंकिंग से, हमारी अप्रोच से, हमारी फाइनेंसिस से या हमारी चीज़ों से बाहर होते हैं। तो हम लोग बहुत सारे लोगों से एक्सपेक्टेशंस भी लगा लेते हैं। तो कभी भी जो है वो अनरियलिस्टिक गैर हकीकत पसंद डिसीजंस ना करें। इन सब 9 फैक्टर्स को जो मैंने आपके साथ शेयर की, आप इनको माइंड में रखें और उनके मुताबिक अपनी लाइफ का कोई हकीकत पसंद डिसीजन करें। बिकॉज लाइफ जो है वो आपको एक दफ़ा खुदा नहीं देनी। इसको प्रोडक्टिव और यूज़फुल जो है वो आपने बनाना है, मीनिंगफुल आपने बनाना है, अपने आप को विनर जो है वो आपने बनाना है। आपके मतलब ज़ाहिर है असातिज़ा भी होंगे, वालिदैन भी होंगे, सारा कुछ होगा, लेकिन आफ्टर ऑल इट इज़ यू योर सेल्फ, फॉर यू हु हैव टू डू। ये सिर्फ आपके लिए आपने करना है। आपके लिए कभी भी ये तोक़ा ना करें कि कोई और करेगा। जब आप एक्सपेक्टेशंस करें, हाँ आप अगर किसी के लिए कुछ कर सकें तो ये बड़ी अच्छी बात होती है, लेकिन कभी किसी से ये तोक़ा ना करें। तो दैट इज़ वाई आप जो है कभी भी लाइफ में गैर हकीकत पसंद डिसीजन ना करें और मेहनत करते रहें। ये सबसे मोस्ट फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग है कि आजकल के दौर में एक टर्मिनोलॉजी होती है स्मार्ट वर्क, कि हार्ड वर्क इज़ वेरी इसेंशियल बट स्मार्ट वर्क इज़ मोर इसेंशियल। स्मार्ट वर्क ये होता है कि आप अपने माइंड के साथ, मैं हमेशा से कहता हूँ कि लाइफ इज़ ऑल अबाउट माइंड गेम। तो जितना स्मार्ट वर्क करेंगे, आइडियाज़ की गेम है, जितना आइडियाज़ प्रोड्यूस करते रहेंगे तो आप एक अच्छे बिजनेसमैन, एक अच्छे प्रोफेशनल, एक अच्छे स्किल्ड पर्सन, एक अच्छे वोकेशन पर्सन, अच्छे एक सर्विसेज प्रोवाइडर, एक अच्छे कामयाब प्रोफेशनल बन के अपनी लाइफ को लीड कर सकते हैं। और आपकी लाइफ का, आपकी फैमिलीज़ का इंसार आपकी इस कामयाबी के ऊपर है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने आज के टॉपिक में आपके साथ शेयर किए। मैं उम्मीद करता हूँ कि गुज़िश्ता एपिसोड्स की तरह आज का एपिसोड भी आपके लिए सोर्स ऑफ लर्निंग, सोर्स ऑफ नॉलेज हुआ होगा। और हम सब जिस तरह के हमेशा से मैं कहता हूँ कि सीखने के इस अमल से जो है वो गुजरते हैं और इसके ज़रिए से लाइफ में आगे ग्रोथ हासिल करते हैं। सो आई होप सो कि आपको आज का प्रोग्राम जो है वो पसंद आया होगा और आपका फीडबैक हमेशा की तरह मेरे लिए सोर्स ऑफ इंकरेजमेंट होता है। जैसा कि हमेशा की तरह वर्ड ऑफ एडवाइस के तौर पर प्रोग्राम के एंड पर कहा जाता है कि हम जहाँ कहीं पर भी मौजूद हैं, हम अपनी सराउंडिंग्स में हैं, अपने वर्क प्लेस में हैं, अपने ख़ानदानों में, अपने हमसायों में, अपने आई मीन टू से वर्क प्लेसेस पे हैं, अपने जॉब प्लेसेस पे, अपने यूनिवर्सिटीज़ में, जहाँ कहीं पे भी मौजूद हैं, हमारी ज़िंदगी पे से हमेशा खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलते रहना चाहिए। इसी तरीके से आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदानों को बड़ी बरकत दे। थैंक यू वेरी मच एंड गॉड ब्लेस यू फ्रॉम प्रोफेसर रॉबिन दाऊद एडवोकेट, आइजैक टेलवी।